السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. محترم بھائیو اور پردہ نشین خواتین اسلام، دو تین باتیں مجھے آج کی گفتگو میں آپ کے سامنے رکھنی ہے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ رمضان کی 27 تاریخ جب گزر جاتی ہے، 27 رات جب گزر جاتی ہے، تو بڑی بے حرمتی باقی دو تین دنوں کی ہوتی ہے. سمجھ رہے ہیں؟ بہت سارے مسلمان چونکہ 27 تاریخ کو، 27 رات کو عام طور پہ قرآن ختم ہو جاتا ہے، تو آخری یہ دو تین دن جو بچتے ہیں نا، اس کی قدر نہیں کرتے. آپ مساجد میں جا کے دیکھیے آج کی تراویح میں، کل کی تراویح میں کتنے لوگ رہتے ہیں. عموماً مساجد میں دیکھیے، آپ سمجھتے ہیں کہ 27 رات گزر گئی تو رمضان گزر گیا. یہ بہت غلط ہے، بہت غلط تصور ہے. جب تک عید کا چاند نظر نہ آ جائے، رمضان کے ایک ایک لمحے کی قدر کرنا ہے، رمضان کی ایک ایک ساعت کی قدر کرنی ہے، رمضان کی ایک ایک گھڑی کی قدر کرنی ہے. یہ جائے کہ ہم آخری دو تین دنوں کی پوری طرح سے ناقدری کریں اور پوری طرح سے بے حرمتی کریں. لوگوں نے 27 رات کو نام دے رکھا ہے ختم کی رات، کیونکہ اکثر مساجد میں قرآن ختم ہوتا ہے. اب قرآن ختم ہوتا ہے، ابھی یوسف بھائی بتا رہے تھے، آپ سنیں، کیوں 27 کو ختم ہوتا ہے؟ اس لیے ختم ہوتا ہے کہ حفاظ دور دراز مقامات سے آئے ہوتے ہیں، ان کو عید کے لیے گھر پہنچنا ہوتا ہے، اس لیے 27 رات وہ قرآن مجید ختم کر کے اپنے اپنے وطن لوٹتے ہیں. اب مسلمانوں کے نزدیک یہ ہو گیا کہ رمضان میں قرآن ختم کرنا ہی اصل ہے، قرآن ختم ہو گیا خلاص سب کچھ. ایسی بات نہیں ہے بھائی، پورے 30 کی تراویح کی پابندی کیجئے، بھلے سے قرآن ختم نہ ہو کوئی بات نہیں. سمجھ رہے ہیں؟ قرآن ختم کرنا تراویح میں کوئی ضروری نہیں ہے، اچھی بات ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر رمضان میں جبریل امین کو سنا کے ختم کر دیتے، تو ختم کرتے تو اچھی بات ہے، لیکن کیا ضروری ہے؟ ضروری تو نہیں ہے. ضروری کیا ہے؟ ضروری یہ ہے کہ رمضان کی آخری لمحے تک قدر کی جائے، رمضان کے ایک ایک دن کی قدر کی جائے، رمضان کی ایک ایک رات کی قدر کی جائے. تو اللہ آپ بھائیوں کو جزائے خیر دے دے، جو ہر رات کی طرح آج کی رات بھی آپ لوگ آئے جاگ رہے کر رہے. ورنہ تو آپ دیکھیے روزینہ کی حاضری، ہر رات کی حاضری کتنی تھی، آج کی حاضری کتنی ہے. تو 27 کے بعد کی جو راتیں ہیں، 27 کے بعد کا جو کی جو تراویح ہے، لوگ اس کی ناقدری کرتے ہیں، یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. یہ پہلی بات ہے. دوسری بات محترم بھائیوں، ہمارے بھائی جو معتکفین ہیں، اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں، جیسے ہم نے شروع میں بتایا تھا، پہلی رات یا دوسری رات، دوسری
22ویں رات کی تقریر میں، اعتکاف میں، جب آپ بیٹھ رہے ہیں، اللہ کے گھر میں بیٹھ رہے ہیں آپ، مسجد میں بیٹھ رہے ہیں آپ، مسجد کی حرمت کا لحاظ رکھنا ہے، اعتکاف کی عبادت کی حرمت کا لحاظ رکھنا ہے. اب درمیان میں کچھ ایسی باتیں سننے میں آئیں، ہمارے بعض، ہم یہ نہیں کریں سبھی، ماشاءاللہ بہت سو کو ہم دیکھ رہے اعتکاف میں بیٹھے ہوئے، ہمارے بھائی عبادت میں رہتے ہیں، تلاوت میں رہتے ہیں، لیکن کچھ بھائیوں کے سلسلے میں یہ رپورٹ ہے، معاف کیجئے گا، بولے بغیر ہم رہ بھی نہیں سکتے، اعتکاف میں بیٹھ کے پب جی گیم کھیل رہے ہیں. لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ. اٹھ جاؤ برائے مہربانی اعتکاف سے، مسجد میں رہ کر، اعتکاف میں بیٹھ کر، پب جی گیم کھیل کر اس عبادت اعتکاف کی بے حرمتی، اللہ کے گھر کی بے حرمتی کرنے سے بہتر ہے کاش آپ اعتکاف میں نہ بیٹھتے. کیا ہے یہ سب؟ کہاں چلا گیا ہمارا شعور؟ اللہ کے سامنے جواب دینا نہیں ہے کیا؟ اللہ کہتا ہے وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، جو شعائر اللہ کی تعظیم کرے تو یہ دلوں کے تقوی کی بات ہے. شعائر اللہ کیا ہے؟ ہر وہ مقام، ہر وہ جگہ اور ہر وہ زمانہ جسے شریعت نے محترم قرار دیا ہے وہ شعائر اللہ کہلاتا ہے. اور اللہ کہہ رہا ہے کہ جو بھی شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے تو اس کے دل میں تقویٰ ہونے کی علامت ہے اور دلیل ہے. قرآن ہے، قرآن شاعر اللہ میں سے ہے، مسجد ہے، مسجد شاعر اللہ میں سے ہے، رمضان کا مہینہ ہے، شاعر اللہ میں سے ہے، مقدس مقامات، محترم مقامات اور محترم زمانے، سمجھ رہے ہیں، یہ شاعر اللہ میں سے ہیں، ان کا احترام ضروری ہے. اور جو احترام کرے گا تو یہ دلوں کے تقوی کی علامت ہے، دلوں کے تقوی کی دلیل ہے. اور جو احترام نہیں کرے گا تو مطلب یہ کہ اس کا دل تقوی سے خالی. لہذا خدا را مساجد کی بے حرمتی سے بچیے، عبادت اعتکاف کی بے حرمتی سے بچیے. یہ جو موبائل فون ہے سب سے بڑا شیطان ہے، شیطان، سمجھ رہے ہیں. اس کا اگر ہم صحیح، فی نفس ہی وہ ایک الیکٹرانک ڈیوائس ہے، اس میں نہ شر ہے نہ خیر ہے. شر اور خیر ہمیں جو یوز کرنے والا ہوں نا، یوز کرنے والے کے ہاتھوں میں ہوتا ہے. اور افسوس ہے کہ اکثر لوگ موبائل فون کا اکثر استعمال غلط کرتے ہیں، موبائل فون کا اکثر استعمال غلط کرتے ہیں. کتنے گناہ، کتنی معصیتیں، کتنی نافرمانیاں ہم جو ہے اس موبائل فون کے ذریعے سے. سوچو اعتکاف میں بھی اگر اس کے شر سے ہم بچے نہیں ہیں، اعتکاف میں بھی موبائل فون کا شر ہمارا پیچھا کر رہا ہے، اعتکاف میں بیٹھ کے بھی ہم گیمز کھیل رہے ہیں، پب جی کھیل رہے ہیں، تو ہماری زندگی میں یہ موبائل فون کتنی بڑی نقصان دہ چیز ہو گئی ہے. صحیح استعمال کیجئے اس کا، اس کا صحیح استعمال کرو گے بہت فائدہ، بہت فائدہ. وہ علماء جن کو کبھی آپ نے دیکھا نہیں، سنا نہیں، سوشل میڈیا کی برکت ہے الحمدللہ کہ آپ آسانی سے ایک کلک کے ذریعے ان علماء تک پہنچ جا سکتے ہیں. امام البانی کون تھے، کیا تھے، سوشل میڈیا کی برکت ہے. یوٹیوب پہ جائیے، البانی صاحب کے لیکچرز آ جائیں گے، ٹرانسلیشن بھی ہے ان کے لیکچرز کا. ہاں صحیح استعمال کرو گے نا تو بڑی برکتیں ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آج ہم سب اس کا بہت غلط استعمال کر رہے ہیں. تنہائیوں کے گناہ جو ہے نا بڑھ گئے موبائل فون کی وجہ سے، تنہائیوں کے گناہ بڑھ گئے ہیں موبائل فون کی وجہ سے. کچھ تو وہ گناہ ہوتے ہیں بھائی جو ہم چلتے پھرتے پبلک کے سامنے، لوگوں کے سامنے کرتے ہیں، لیکن کچھ گناہ ایسے ہیں جو ہم تنہائیوں میں کرتے ہیں، اور یہ گناہ بہت نقصان پہنچائیں گے. حدیث میں ہے
آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے روز کچھ لوگ تہامہ کی پہاڑی کے برابر نیکیاں لے کر آئیں گے. عرب کی ایک پہاڑی ہو تہامہ, تہامہ کی پہاڑیوں کے برابر نیکیاں لے کر آئیں گے. اللہ روز قیامت ان کی نیکیوں کو پراگندہ ذرات کی مانند کر دے گا, یعنی وہ نیکیاں ان کے کچھ کام نہ آئیں گی. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو تعجب ہوا, حیرت ہوئی. صحابہ نے کہا اللہ کے نبی یہ کون لوگ ہیں, یہ کون بد نصیب ہیں, تہامہ کی پہاڑی کے برابر نیکیاں لائیں اور ساری نیکیاں برباد ہو جائیں اور فائدہ نہ ہو ان کو نیکیوں کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ تمہارے اپنے بھائی ہیں, تمہاری طرح نماز پڑھتے ہیں, تمہاری طرح روزے رکھتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں. ان کا پرابلم یہ ہے, ان کا مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کے سامنے تو وہ دینداری کا مظاہرہ کرتے ہیں لیکن جب تنہائیوں میں جاتے ہیں اللہ کی حرمتوں کو پامال کرتے ہیں, یعنی تنہائیوں میں حرام کام کرتے ہیں, ناجائز کام کرتے ہیں. یہ سمجھ کر کے کوئی تو نہیں دیکھ رہا ہے نا, کوئی بھی نہیں سن رہا ہے نا. اللہ تو دیکھ رہا ہے, اللہ تو سن رہا ہے. تو دیکھو کتنا بڑا گھاٹا ہے, کتنا بڑا خسارہ ہے کہ اگر ہماری خلوتیں اور ہماری تنہائیاں اچھی نہ رہیں, پاک نہ رہیں, صاف نہ رہیں. تو اس لیے اعتکاف یہ خلوت ہے, اعتکاف یہ تنہائی ہے, اور اس خلوت اور اس تنہائی میں بیٹھ کر اگر ہم اس طرح کی چیزیں کریں گے تو ڈر ہے کہ کہیں ہم بھی اس وعید کی زد پہ نہ جائیں جو وعید کے اس حدیث میں تہامہ کی پہاڑیوں کے برابر ضائع ہونے والی نیکیوں کے حوالے سے اس حدیث میں بتائی گئی ہے. اللہ رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمارے ان بھائیوں کو توفیق عطا کرے, آمین. بھائی جو آیت پڑھی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, میں نے جن و انس کو صرف اور صرف میری عبادت کے لیے پیدا کیا. دیکھو کائنات, کائنات کی ساری چیزیں, کائنات کی ساری مخلوقات, کائنات کا ذرہ ذرہ, کائنات کا ہر شجر و حجر, کائنات کا ہر قطرہ, کائنات کا ہر کنکر, وہ اللہ کی عبادت میں مصروف ہے. پھر اس آیت کا مطلب کیا؟ اللہ جو کہہ رہا ہے کہ میں نے جن اور انس کو صرف میری عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, جب اللہ کا قرآن دوسری جگہ کہتا ہے ساری کائنات اللہ کی عبادت کر رہی ہے, تو پھر جن و انس کے سلسلے میں کہ میں نے جن و انس کو صرف میری عبادت کے لیے پیدا کیا. کائنات کی ان ساری مخلوقات کی عبادت اجباری ہے. سورج عبادت کر رہا ہے اجباری ہے, اسے اختیار نہیں ہے. چاند اللہ کی عبادت کر رہا ہے, اس کی عبادت اجباری ہے, اس کو اختیار نہیں ہے. سمندر اللہ کی عبادت کر رہا ہے اجباری ہے, اختیار نہیں ہے. درخت اللہ کی عبادت کر رہے ہیں اجباری ہے, اختیار نہیں ہے. جن اور انس کی عبادت کی خصوصیت یہ ہے کہ جن اور انس اپنے اختیار سے اللہ کی عبادت کرتے ہیں, سمجھ رہے ہیں؟ جن و انس کی عبادت میں ان کے اختیار کا عمل دخل ہے, ورنہ کائنات کی ساری مخلوقات اللہ ہی کی عبادت کر رہی ہیں. قرآن میں جو کہا میں نے جن و انس کو صرف میری عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, تو جنات اور انسانوں کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ عبادت کر بھی سکتے ہیں, چھوڑ بھی سکتے ہیں. چھوڑے تو جہنم, کرے تو جنت. ان کو اختیار اللہ نے دیا ہے, سمجھ رہے ہیں؟ اور اسی اختیار کی وجہ سے جنت اور جہنم صرف جن اور انس کے لیے, کسی اور مخلوق کے لیے نہیں ہے جنت اور جہنم. عبادت کرو گے جنت ملے گی, عبادت نہیں کرو گے جہنم میں جاؤ گے. اب تمہارا اختیار ہے. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا, اللہ نے کہا ہم نے انسان کو دونوں راستے بتا دیے, یا تو سیدھے راستے پہ چل کے شکر گزار بنو یا غلط راستے پہ چل کے ناشکرے بنو, تمہارا اختیار ہے.
یہ خصوصیت ہے جن اور انس کی، اسی لیے اللہ نے کہا کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اچھا یہاں ایک سوال، اگر جن اور انس کی تخلیق کا مقصد عبادت ہے، اللہ نے جنات اور انسانوں کو محض اس کی عبادت کے لیے بنایا ہے، اس کی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے پھر تو ہماری زندگی کا اکثر وقت وہ عبادت میں نہیں جاتا نا. آپ دن میں 5 ٹائم نماز کو آتے، کتنا وقت لگتا ہے؟ ایک ٹائم کو فرض کرو، ایک وقت کی نماز کو آپ آئے 20 منٹ 25 منٹ، ٹھیک ہے؟ اور اگر 5 نمازوں کو اگر آپ آ گئے، آدھا آدھا گھنٹہ ہی رکھ لو نا، آدھا آدھا گھنٹہ ایک نماز کے لیے بھی وقت سے پہلے آ گئے، نماز پڑھے آرام سے، اذکار کر کے جانے دے، آدھا گھنٹہ ہی رکھو 5 نمازوں کے لیے، اگر آدھا آدھا گھنٹہ، 2.5 گھنٹہ، 24 گھنٹے میں 2.5 گھنٹہ تو عبادت ہوئی، اور باقی جو وقت ہے، باقی 21 گھنٹے اور آدھا گھنٹہ ہم سوتے ہیں، ہم کھاتے ہیں، ہم پیتے ہیں، ہم بزنس کرتے ہیں، ہم سفر کرتے ہیں، تو پھر کیا یہ سب عبادت سے باہر ہے کیا؟ جب اللہ کہہ رہے کہ میں نے جنات اور انسانوں کو صرف عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، تو عبادت تو صرف 2.5 گھنٹہ ہو رہی ہے، باقی سارے اوقات تو ہمارے دنیاوی کام میں جا رہے ہیں. ہاں اس چیز کو یہاں سمجھنے کی ضرورت ہے، شریعت نے عبادت کا جو وسیع تصور پیش کیا ہے نا، اس کو اگر آپ دیکھیں گے تو واللہ العظیم ہماری دن رات کی 24 گھنٹے نیکی کے کاموں میں گزر رہے ہیں، شریعت کے حساب سے اجر و ثواب کے کاموں میں گزر رہے ہیں. کیسے کیسے؟ صحیح ہے کہ کھانا ایک دنیاوی کام ہے، پینا ایک دنیاوی کام ہے، سفر کرنا ایک دنیاوی کام ہے، بزنس کرنا ایک دنیاوی کام ہے، سونا ایک دنیاوی کام ہے، سب دنیاوی کام، مگر شریعت نے ان دنیاوی کاموں کے کرنے کے بھی طور طریقے بتائے ہیں. بزنس کیسے کرنا شریعت نے بتایا، سونا کیسے سونا آداب شریعت نے بتائے، کھانا کیسے کھانا آداب شریعت نے بتائے. یہ جو دنیاوی کام جنہیں ہم کہتے ہیں، اگر ان دنیاوی کاموں کو کرتے ہوئے ہم نے شریعت کی دی ہوئی تعلیمات کا لحاظ رکھا، تو یہ سارے کام ہمارے لیے اجر و ثواب کے باعث بن جائیں گے. ہمارا کھانا باعث اجر و ثواب، ہمارا پینا باعث اجر و ثواب، ہمارا سونا باعث اجر و ثواب، ہمارا بزنس کرنا باعث اجر و ثواب، ہمارا سفر کرنا باعث اجر و ثواب، زندگی کی ایک ایک ادا، زندگی کی ایک ایک حرکت باعث اجر و ثواب. گویا کہ ہم سو کر بھی اللہ کی عبادت کر رہے ہیں. شریعت نے بتایا بسم اللہ، بسمک اللہم موت و احیا پڑھ کے سونا، اذکار اور سارے نیند کے پڑھ کے سونا، باوضو سونا، دائیں کروٹ سونا. اگر آپ نے اس کا لحاظ کر کے آپ سوئے نا، سو رہے آپ اور سمجھو کہ آپ کے نام اعمال کی میں نیکیوں کا اضافہ ہو رہا ہے. صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے، یمن گئے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ اور ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ، وہاں حضرت معاذ بن جبل اور ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ ان دونوں میں بات چیت ہوتی ہے، گفتگو ہوتی ہے، تو اس میں حضرت معاذ کہتے ہیں احتسب فی نومتی ما احتسب فی قومتی. کہتے ہیں معاذ رضی اللہ عنہ، جیسے میں رات میں اٹھ کر تہجد پڑھنے کو باعث اجر و ثواب سمجھتا ہوں، ویسے ہی میں سونے اور نیند کرنے کو بھی باعث اجر و ثواب سمجھتا ہوں. سمجھ رہے ہیں؟ ایک مسلمان اگر حمام کو بھی جاتا ہے نا جی، ایک مسلمان اگر ٹائلٹ کو بھی جاتا ہے، 5 ثواب لے کے لوٹتا ہے. اللہ اللہ، کیا ہے 5 ثواب؟ داخل ہوتے ہوئے دعا پڑھنے کا ثواب، پہلا ثواب. دوسرا، داخل ہوتے ہوئے بایاں قدم پہلے رکھنے کا ثواب. تیسرا ثواب، بائیں ہاتھ سے استنجا کرنے کا جو حکم ہے، اس حکم پر عمل کرنے کا ثواب. چوتھا ثواب، نکلتے وقت دایاں پیر پہلے رکھنے کا جو حکم ہے، چوتھا ثواب.
پانچواں ثواب نکلتے وقت جو غفرانک کی دعا پڑھنے کا حکم ہے، پانچواں ثواب۔ ایک مسلمان اگر بول و براز کے لیے، زندگی کی اس بنیادی ضرورت کے لیے حمام کو بھی جاتا ہے، وہ حمام کو جانا اس کے لیے باعث اجر و ثواب ہے۔ اس حیثیت سے اگر دیکھو گے نا بھائیو، ہماری زندگی کے شب و روز، لیل و نہار، 24 گھنٹے یہ اللہ کی اطاعت میں گزر رہے ہیں، اللہ کی فرما برداری میں گزر رہے ہیں۔ گرچہ کہ مسجد میں ہم دن میں صرف 5 ٹائم آدھے آدھا گھنٹے کے لیے حاضر ہوتے ہوں، لیکن ہم جہاں بھی رہیں، مارکیٹ میں رہیں، گھر میں رہیں، سفر میں رہیں، حضر میں رہیں، شریعت کی پابندی جاری ہے، نتیجے میں اطاعت و فرما برداری کا سلسلہ بھی جاری ہے اور نیکیاں بھی جاری ہیں۔ یہی مطلب ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے جنات اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو اس لیے زندگی کا ہر کام کرتے ہوئے شریعت کی بتائی ہوئی تعلیمات کا لحاظ رکھیے، شریعت کے بتائے ہوئے آداب کا لحاظ رکھیے، تو پھر کوئی کام آپ کو ایسا نظر نہیں آئے گا جسے آپ کہہ سکیں یہ دنیاوی کام ہے۔ ہر دنیاوی کام آپ کے لیے باعث اجر و ثواب ہو جائے گا اور باعث نیکی ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، زندگی کا ہر عمل، ہمارے لیل و نہار، ہمارے شب و روز، ہر ادا، اللہ شریعت کے دائرے میں اس کو کرنے کی، گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم آمین، وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين۔